बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बाबर हयात और आप देख रहे हैं 24/7 उर्दू न्यूज पर बाबर हयात शो। मुझे वो शेर याद आ गया है, क्यों उदास फिरते हो, बल्कि अब उदास फिरते हो सर्दियों की शामों में। इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। आज सर्दियों की शाम तो नहीं थी, सर्दियों की सवेर थी, लेकिन मुल्तान के क्रिकेट ग्राउंड में एक हिस्ट्री क्रिएट हुई है। और इस बार ये हिस्ट्री पाकिस्तान के हक में नहीं बल्कि पाकिस्तान के खिलाफ क्रिएट हुई है। और इस बार हिस्ट्री किसी बड़ी सीनियर टीम ने नहीं बल्कि वेस्ट इंडीज की एक जूनियर टीम ने क्रिएट की है। और पाकिस्तान को वेस्ट इंडीज ने मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में दूसरे टेस्ट मैच में थोड़े बहुत नहीं 120 रन से शिकस्त देकर दो टेस्ट मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर कर दी है। अब हमारे क्रिकेट फैंस आज बहुत गुस्से में होंगे कि पाकिस्तान वेस्ट इंडीज की बी टीम से हार गया, पाकिस्तान ने ये कर दिया वो कर दिया। लेकिन मैं फिर कहूंगा कि जब आप किसी दूसरे को एक जाल में फंसाने के लिए एक जाल बुनते हैं तो बाज़-औक़ात आप खुद उस जाल का शिकार हो जाते हैं, उस जाल में फंस जाते हैं। उस जाल से निकलने के लिए आपको कुछ करना पड़ता है, लेकिन बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि आप वो सब कुछ करने में नाकाम हो जाते हैं और यूं दूसरों के लिए खोदे हुए गड्ढे में पाकिस्तान इस मैच में खुद गिर गया। लेकिन क्यों, आखिर क्यों? बड़े सवालात तो हैं जिनके जवाब ढूंढने की आज की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे और मैं आपको बताऊंगा वो बुनियादी वजूहात कि जिनकी वजह से पाकिस्तान ये टेस्ट मैच हार गया है, और वो भी बताऊंगा कि जिनकी वजह से वेस्ट इंडीज पिछला मैच हारी थी, ये भी आपको बताऊंगा। क्योंकि अब ये बात क्लियर हो गई है कि वेस्ट इंडीज का पिछला मैच हारने और ये मैच जीतने की वजह क्या है, ये भी पता चल गई है। वो भी आपके साथ शेयर करूंगा और कौन कौन जिम्मेदार है इस मैच में शिकस्त का। लेकिन क्या इस मैच के में शिकस्त के बाद पाकिस्तान को अपने प्लान्स चेंज कर देने चाहिए? ये जो स्पिन टर्नर्स पाकिस्तान बना रहा है, क्या पाकिस्तान को अब ये नहीं बनाने चाहिए? क्या करना चाहिए पाकिस्तान को? इससे पाकिस्तान ने क्या सबक सीखा है, ये भी आज के इस प्रोग्राम में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश कि अगर आप हमारे नए व्यूअर हैं तो प्लीज हमारे इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को पुश करना मत भूलिएगा। मुझे फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम पे @बाबर-हयात शो और हमारे पेज को फेसबुक पे लाइक कर लीजिएगा। तो जनाब, किसने ये सोचा था कि पहला मैच बुरे तरीके से वन साइडेडली हारने के बाद वेस्ट इंडीज की कंपैरेटिवली यंग टीम इस दूसरे टेस्ट मैच में इतना स्ट्रॉन्ग कमबैक करेगी? मेरे ख्याल में कोई ये नहीं सोच रहा था। इवन पाकिस्तान की टीम भी ये नहीं सोच रही कि भाई वेस्ट इंडीज ऐसे कमबैक करेगा। उनको पता था कि ये सीरीज जो है बस जस्ट एक फॉर्मेलिटी है और इस सीरीज में पाकिस्तान जिस तरह से पहला टेस्ट मैच जीता, दूसरा टेस्ट मैच भी पाकिस्तान 2.5-3 दिन में जीत जाएगा और उसके बाद फिर हम वापस अपने अपने घरों में खुशी के साथ जाएंगे और इस WTC का जो साइकिल का लास्ट टेस्ट मैच है वो जीत कर हम वेस्ट इंडीज को क्लीन स्वीप करेंगे और दुनिया को बताएंगे कि देखें ये है अपने घर पे क्रिकेट खेलना। लेकिन सर, इसमें ट्विस्ट आया। और इवन मैं आपको बताऊं कि जब नोमान अली ने हैट्रिक की थी तो क्या, क्लियरली मुझे बताइएगा कि आप में से किसी ने उस वक्त ये सोचा था कि वेस्ट इंडीज की टीम उस हैट्रिक के बाद इस तरह से जबरदस्त तरीके से कमबैक करेगी और ये मैच जीत जाएगी और पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर इररेलेवेंट हो जाएगा? ये है सर टेस्ट क्रिकेट। सोचा किसी ने नहीं था, लेकिन हो गया। ये है वो टेस्ट क्रिकेट जिसके लिए हम कहते हैं कि टेस्ट इज द बेस्ट क्रिकेट, क्योंकि ये टेस्ट लेती है आपके बॉलर्स का, आपके बल्लेबाजों का, आपकी पेशेंस का, आपके कैरेक्टर का और आपके टेम्परामेंट का, आपकी कप्तानी का। जी हां, बड़ा सवाल है कप्तानी के ऊपर भी, लेकिन क्रेडिट गोज टू वेस्ट इंडीज जिन्होंने 34 साल बाद
34 years, after 34 years انہوں نے پاکستان میں کسی ٹیسٹ میچ میں شکست دی ہے. لاسٹ ٹائم انہوں نے 1990 میں انہوں نے پاکستان کو فیصل آباد کے اقبال اسٹیڈیم میں ہرایا تھا, اور اس وقت میں آئی تھنک سو 9th کلاس میں پڑھتا تھا. تو اس سے اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کتنا بڑا یہ پاکستان کے لیے جھٹکا ہے, اور ویسٹ انڈیز کے لیے یہ کتنی بڑی اچیومنٹ ہے, اور وہ بھی ان کی ینگ ٹیم. لیکن ایک میں بات آپ کو بتاؤں کہ یہ وہی ینگ ٹیم ہے جنہوں نے آسٹریلیا میں ابھی جو ہے وہ وقت زیادہ نہیں گزرا جب یہ آسٹریلیا میں گئے, اور انہوں نے آسٹریلیا میں شکست دی اور وہاں پر بھی سیریز کو ڈرا کیا. تو یہ جو ینگ ٹیم ہے کمپیریٹیولی, میں اس حساب سے کہہ رہا ہوں, تجربے کے حساب سے, ویسے ایج تو اتنی ینگ نہیں ہے سبھی پلیئرز کی, خاص طور پہ اگر ہم ویریکن کی بات کریں تو وہ اتنے ینگ نہیں ہے, 32 ہیں, لیکن یہ انہوں نے کارنامہ وہاں بھی سر انجام دیا تھا. اور یاد ہوگا آپ کو سنکلیئر جو ہے اس نے وہاں پر پہلی بار وہ جو جمناسٹک کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہوں نے آسٹریلیا میں اپنی بڑی ہی مشہور قسم کی سیلیبریشن کی تھی, وہ یہاں بھی انہوں نے کی ہے. اور یہاں پہ انہوں نے پاکستان کے کپتان شان مسعود کو بہت ہی سستے میں نپٹا کے وہ زبردست قسم کی سیلیبریشن انہوں نے کی. لیکن کریڈٹ گوز ٹو دی ینگ ویسٹ انڈین ٹیم, اور خاص طور پہ ان کے اسپن بالرز نے آؤٹ اسٹینڈنگ بالنگ کی, اینڈ اسپیشلی وریکن. میرے لیے سر ہی از دا مین آف دا سیریز. یہ وکٹ نعمان علی کے لیے بنائی گئی تھی, لیکن اس کو نعمان علی سے بھی زیادہ اگر کسی بندے نے سمجھا ہے تو وہ جمیل ویریکن. کیا کمال کا اس نے اس ٹیسٹ میچ میں بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ رول پلے کیا ہے, صرف بالنگ سے نہیں, وہ ہائیسٹ وکٹ ٹیکر بنے ہیں اس سیریز کے, اور ساتھ میں انہوں نے بلے کے ذریعے بھی جو ہے وہ امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے. بہرحال پاکستان یہ سیریز جو ہے وہ پاکستان کی ڈرا ہوئی ہے, پاکستان یہ سیریز ہارا نہیں ہے, لیکن میرے خیال میں تو یہ ہارنے والی ہی بات ہے. پاکستان کو اسی طریقے سے لینا چاہیے. لیکن بڑے کوسچن, پاکستان, پہلے بات کر لیتے ہیں کہ ویسٹ انڈیز جو ہے وہ پہلا ٹیسٹ میچ کیوں ہارا تھا. کیا پاکستان بہت اچھا کھیلا تھا؟ کیا پاکستان کی ٹیم پہلے ٹیسٹ میچ میں بہت اچھا کھیلی تھی, بہت آؤٹ اسٹینڈنگ کھیلی تھی؟ ایک حد تک میں یہ بات مانتا ہوں کہ پاکستان کے دو بلے باز محمد رضوان اور سعود شکیل کے درمیان جو 141 رنز کی پارٹنرشپ ہوئی تھی نا, وہ امپورٹنٹ رول پلے کرنے میں کامیاب ہوئی تھی. اس نے ایک امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا وداؤٹ اینی ڈاؤٹ پاکستان کی اس ٹیسٹ میچ میں جیت کا. لیکن ساتھ ہی میں یہ کہوں گا کہ ویسٹ انڈیز اس میچ میں بہت برا کھیلا تھا. پاکستان کے بالرز سے زیادہ ویسٹ انڈیز کے بالرز کی آؤٹ سٹینڈنگ بالنگ اپنی جگہ, میں ان سے کریڈٹ نہیں لیتا, لیکن ویسٹ انڈیز کے جو بلے باز تھے ان کو سمجھ نہیں آئی تھی اس پچ کی, ان کنڈیشنز کی, اور اس لیے وہ پاکستان کے جال میں بری طرح پھنسے اور پہلا ٹیسٹ میچ وہ ہار گئے. دوسرا ٹیسٹ میچ ویسٹ انڈیز نے پاکستان سے زیادہ محنت کی ہے اس ٹیسٹ میچ کے اوپر, کیونکہ پاکستان اوور کانفیڈنٹ ہو گیا. پاکستان نے سمجھا کہ سر یہ تو ویسٹ انڈیز کو ہم ایسے نکالیں گے جیسے مکھن میں سے بال نکالتے ہیں, اور پاکستان کا کپتان, پاکستان کے بلے باز اور ایون پاکستان کے اسپن بالرز سب یہ سوچ رہے تھے کہ بھائی بہت آسانی سے یہ سب معاملہ زبردست ہو جائے گا. لیکن سر وہاں پہ جو ہے وہ ویسٹ انڈیز کو خاص طور پہ جب ہیٹرک ہم نے کی اور ایک ایسا وقت لگ رہا تھا کہ 54 کے اوپر ان کے 8 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے تھے, تو ہم نے سوچا کہ بس یہ جھاڑو پھرنے والا ہے, ختم کہانی, یہ تو ممکن ہے دوسرے دن ہی ٹیسٹ میچ ختم ہو جائے. لیکن وہاں پہ ویسٹ انڈیز کے لوور آرڈر بلے باز, اور عام زبان میں آپ ان کو ٹیل اینڈرز کہہ سکتے ہیں, بٹ دے آر ناٹ دیٹ کائنڈ آف ٹیل اینڈرز جو پاکستان کے پاس موجود ہیں. انہوں نے وہ کریکٹر شو کیا کہ انہوں نے اس 54 پر 8 سے 163 تک رنز کو لے گئے. نمبر 1 یہاں پہ وہ 109 رنز پاکستان کے گلے پڑے. یہ پہلی وجہ تھی پاکستان کی, اور سب سے بڑی وجہ
اس کو ابھی تک میں یہی سمجھتا ہوں کہ وہ 109 رنز اس طرح کے ٹرننگ ٹریک پہ جہاں پہ بلے بازی بہت مشکل ہے، جہاں پہ ایک بال آتی ہے جس کے اوپر آپ کا نام لکھا ہوتا ہے اور آپ وہاں پہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اس گراؤنڈ کے اندر، اس پچ کے اندر 109 رنز بنا جانا، اور وہ بھی آخری 3 وکٹوں کا، صرف آخری 3 پلیئرز کا، یہ بہت بڑا کوسچن مارک تھا. لیکن یہاں پہ یہ کوسچن مارک کس کے اوپر تھا؟ یہاں پہ یہ کوسچن مارک شان مسعود کی کپتانی کے اوپر تھا کہ بھائی آپ نے جو ہے وہ کیوں نہیں اپنے بالرز کو پراپرلی یوز کیا. شان مسعود کے ساتھ ایک پرابلم ہے، میں تھوڑا سلو بول رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ میری طبیعت جو ہے وہ کچھ پراپر نہیں ہے، میں کل بھی ویڈیو نہیں بنا سکا، اسی وجہ سے آپ میرے لیے دعا بھی کریں گیٹ ویل سون کی. تو شان مسعود کپتانی بھول جاتے ہیں کہ بھائی میں نے کسی پلیئر کو کھلایا ہوا ہے، میں نے کسی بالر کو کھلایا ہوا ہے، یہ پہلی بار نہیں ہوا، یہ بار بار وہ کر رہے ہیں. اور جب ایک غلطی آپ بار بار کرتے نا، وہ ہمارے بابا جی کہا کرتے تھے پہلی بار غلطی ہوتی ہے، دوسری بار بھی غلطی ہوتی ہے، اور تیسری بار اگر کوئی بندہ کرے تو وہ نااہلی ہوتی ہے، وہ غلطی نہیں ہوتی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ شان مسعود کی بطور کپتان نااہلی سامنے آئی کہ آپ نے کیوں بننے دیے 109 رنز، اور آپ بھول گئے کہ آپ نے کاشف علی کو بھی کھلایا ہوا ہے، اور وہ کاشف علی جس نے پہلے اوور میں آپ کو اپنے ٹیسٹ ڈیبیو کے وکٹ لے کے دی تھی، اور جس کی بال ہل رہی تھی، اور آپ کو پتا ہے کہ اس کی بیسک ڈیلیوری اس کی ان سوئنگ ہے، اور جب بال پرانی ہوتی ہے تو بال پرانی ہونے کے بعد ریورس سوئنگ ہوتی ہے. تو ریورس سوئنگ جب آپ کے اختیار میں ہے، جب آپ کے پاس ایک بالر ہے کہ جس کا ایکشن ہی سپورٹ کرتا ہے ریورس سوئنگ کو، اندر آنے والی بال کو، تو آپ نے اس کو ایک اوور ہی نہیں دیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جب بھی آپ اس کو واپس لے کے آئے اس نے آپ کو وکٹ لے کے دی. یہ ہے وہ پاکستان کہ جس نے 109 رنز بننے دیے ایکسٹرا جو نہیں بننے چاہیے تھے. اور یہ ہے وہ شان مسعود جس کی کپتانی پاکستان کے گلے پڑ گئی. انتہائی سست کپتان، سمجھ نہیں آتی. میرے خیال میں سائیکولوجیکلی کچھ بیریئرز ہیں، ٹیم کے اندر کچھ بیریئرز ہیں، کچھ مسائل تو ہیں، ورنہ شان مسعود اتنا، مطلب میں لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، اتنا کند ذہن تو نہیں ہے. مطلب اپنی گفتگو سے وہ اتنا فارغ البال تو نظر نہیں آتا کہ یار وہ یہ ڈیسیجن نہ لے سکے. یہ آپ کو پتا ہے، یہ مجھے پتا ہے کہ بھائی جب آپ سے پارٹنرشپ بریک نہ ہو رہی ہو تو آپ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، آپ بال چینج کرتے ہیں. آپ ایک بالر کو لگاتے ہیں، اس سے 10-10 اوور لگاتار کروا رہے ہیں، دوسری طرف دوسرے بالر کو لگاتے ہیں، اس سے 10-10 اوور لگاتار کروا رہے ہیں. اور آپ بھول گئے کہ آپ پیس ہی چینج کر کے دیکھ لیں بھائی، پیس ہی چینج کر کے دیکھ لیں. آپ کے اسپنرز کو انہوں نے اگریشن کے ساتھ کھیلنا شروع کیا، اور صرف اگریشن نہیں بلکہ پراپر اگریشن کے ساتھ. اور وہ صرف میڈنس نہیں تھی ہمارے ٹیل اینڈرز کی طرح کہ پاگلوں کی طرح آپ جو ہے وہ شاٹ کھیلنے کی کوشش کریں. اور خاص طور پہ میں بات کروں گا کامران غلام کی، جس طرح سے پاگل پن سے اس نے اپنی وکٹ تھرو کی، بہت ہی ڈس اپوائنٹنگ، ڈسکریجنگ ہے. لیکن ان کے بلے بازوں نے زبردست طریقے سے، ان کے لوور آرڈرز نے، موتی نے کمال کی اننگز کھیل دی، ون آف دا بیسٹ اننگز فار ویسٹ انڈین ٹیل اینڈر آپ کہہ لیجئے. لیکن اس نے ثابت کیا کہ میں بھائی آل راؤنڈر ہوں. پھر ویری کین مستقل اپنی بلے بازی کے ذریعے پاکستان کو پریشان کرتا رہا. پہلے میچ میں بھی ایک بار ایسا ہوا کہ یہ دونوں کھڑے ہو گئے اور پاکستان کے لیے مسئلہ بن گئے. لیکن وہاں پہ آپ نے یہ دیکھا کہ وہاں پہ پاکستان کے پاس وہ 141 رنز کی جو ایک پارٹنرشپ تھی وہ تھی. وہ اگر نہ ہوتی، کیونکہ پاکستان بھی 46 پہ 4 پہ آؤٹ، 4 پاکستان کے آؤٹ ہو گئے تھے، وہاں پہ سعود شکیل اور محمد رضوان کی وہ پارٹنرشپ نہ ہوتی تو پاکستان وہ میچ بھی ہار سکتا تھا. اور یہاں پہ 109 رنز یہ پاکستان کے گلے پڑ گئے. یہ میجر پرابلم ہے، یہ میجر پرابلم ہے، اور اس کا ذمہ دار شان مسعود ہے بطور کپتان کے. چلیے اب یہ ہو گیا، تو آگے پاکستان کی بیٹنگ، پور پتھیٹک بیٹنگ. آکے بھائی اس طرح کی پچز بنانی ہے نا، تو آپ کے اپنے بلے بازوں کو بھی یہ سکھانا پڑے گا کہ ٹرننگ ٹریکس کے اوپر سپنرز کے اگینسٹ کیسے کھیلنا ہے. آپ کے بلے باز ہم کہتے ہیں یار یہ سپن کے اگینسٹ بہت اچھا کھیلتے ہیں، یہ اچھا کھیلتے ہیں، لیکن ایسی پچ کے اوپر آپ نے ان کو کھیلنا نہیں سکھایا
کہ जिस पिच के ऊपर पहली बॉल से बॉल टर्न हो, ऐसी पिचेस आपको बनानी पड़ेंगी। कायदे आजम ट्रॉफी में आपको ऐसी पिचेस भी बनानी पड़ेगी। मैं ये नहीं कहता कि सारी पिचेस ऐसी, लेकिन ऐसी पिचेस भी बनानी पड़ेंगी जहां पे इन बल्लेबाजों को खेलने का मौका मिले और वो सीखे कि जब रैंक टर्नर बनता है तो उसके ऊपर आपने किस तरह से खेलना है। ओवरऑल पाकिस्तान की बल्लेबाजी ने डिसअपॉइंट किया है फ्रॉम कैप्टन टिल द एंड। मतलब कोई आपका बल्लेबाज जो है वो ऐसे खेलते हुए नजर नहीं आया, कम से कम जिस तरह से उनके टेल एंडर्स खेल रहे हैं। आपके सीनियर बल्लेबाज भी इस टेस्ट मैच में उस तरह से खेलते हुए नजर नहीं आए। और जब आपको दूसरी इनिंग्स में उन्होंने जो है वो अग्रेशन के साथ उन्होंने आपके ऊपर अटैक किया तो आपके पास कोई जवाब नहीं था। यहां भी कप्तानी सबसे बड़ा इशू है इस मैच में। और आई एम प्रिटी श्योर दैट दिस विल बी द लास्ट मैच फॉर शान मसूद एज अ कैप्टन इन टेस्ट क्रिकेट। ही इज नॉट अ कैप्टन मटेरियल इन टेस्ट क्रिकेट स्पेशली। ठीक है, बतौर बल्लेबाज ठीक है, वो जितना खाए वो कर लेता है, लेकिन कप्तान के तौर पे फारिग है। और नेक्स्ट टेस्ट सर्कल में आपको शान मसूद कप्तान के तौर पे नजर नहीं आएगा, आपको मोहम्मद रिजवान ही नजर आएगा टेस्ट क्रिकेट में भी कप्तान के तौर पे। लेकिन यहाँ पे शान मसूद सबसे बड़ा कल्प्रेट। उसके बाद आपसे उन्होंने 253 रन तक का वो मार्जिन ले गए, 9 रन की पहले लीड, उसके बाद 244 किया और 253 तक ले गए भाई। और आपको 254 दिया तो इसको ऐसे चेज करते हैं कि आपका कप्तान पहली बॉल पे उड़ जाए, ठीक है, और उसके बाद सिंक्लेयर की पहली बॉल के ऊपर उड़ जाए और सीधा टांग पे बॉल खा ले। और इसको ऐसे चेज करते हैं कि मोहम्मद हुरैरा जिसे मौका मिला वो इसलिए मिला था कि तुम इस तरह की स्टूपिड शॉट्स खेलो, तुम्हारे लिए आवाजें उठाते रहे कि मोहम्मद हुरैरा तुम्हें आना चाहिए, ये लड़का परफॉर्मर है और ये इस तरह का परफॉर्मर है। उस बेचारे को क्या कसूर था? उसको क्या पता था कि वो पाटा पिचेस पे खेल खेल के और घास वाली पिचेस पे खेल खेल के वो आया है। इस तरह की तो एक भी पिच आपके डोमेस्टिक में नहीं है, तो आपने उसको उस मैदान में उतार दिया कि जहां पे आपने जो रैंक टर्नर बनाया हुआ है, एक बहुत ही डिस्ट्रॉइंग किस्म की पिच बनाई हुई है, लेकिन उस पे सोने पे सुहागा उसकी वो शॉट, बहुत ही स्टूपिड किस्म की शॉट उसने खेली। उसके बाद बहुत ही स्टूपिड किस्म की शॉट कामरान गुलाम ने खेली। जब आपने मैच जीतना हो तो इस तरह की शॉट खेलते हैं भाई। कदमों का इस्तेमाल करना गलत नहीं था, लेकिन जब आपको अंदाजा हो रहा था कि ये बॉल की आप पिच तक नहीं पहुंच सके तो उसको रोक सकते थे। प्लान बी भी होना चाहिए इस तरह की। हम बात करते हैं कामरान गुलाम बहुत अच्छा प्लेयर है स्पिनर्स के अगेंस्ट, ये और वो, और ये उसने परफॉर्म किया। डिस्गस्टिंग फ्रॉम हिम एंड फ्रॉम बाबर। एज फार एज बाबर इज कंसर्न, उसका बेचारे का बुरा टाइम चल रहा है और मैं आपको बताऊं कि कुछ भी कर रहा है ठीक नहीं हो रहा। हालांकि इस मैच में उसने जो स्टार्ट किया था बड़ा कॉन्फिडेंट नजर आ रहा था, बहुत जबरदस्त नजर आ रहा था, लेकिन वहां पे वही बॉल ले गई उसको। एक बॉल आती है उसके ऊपर आपका नाम लिखा होता है और उससे पहले आपने जो करना है वो करना है, और ये किया ब्रैथवेट ने दूसरी इनिंग्स में। उसने आके आपके बॉलर्स को उड़ा के रख दिया। और वहां पे मैं पहली बार इस सीरीज में कहूंगा कि साजिद खान के पास उसका कोई जवाब नहीं था। साजिद खान ने कुछ जज्बाती हो के बहुत कुछ करने की कोशिश की और पेशेंस नहीं दिखाई, और उन्होंने वेस्ट इंडीज को लाइट लिया और उन्होंने कहा कि जी हम तो ओवर कॉन्फिडेंट होके उन्होंने कोशिश की कि वेस्ट इंडीज जो है वो उनके बल्लेबाज कितना कर सकेंगे, हम इनको पकड़ लेंगे, लेकिन उन्होंने आपको पकड़ लिया और जिसको हम पंजाबी में कहते हैं ना, गिच्ची से पकड़ लिया। वो उसने जो टोन सेट की है सभी ने उसके ऊपर अमल किया और पाकिस्तानियों को ये बात समझ नहीं आई, पाकिस्तान के स्पिनर्स को, कि इस पिच के ऊपर वेरिकैन जो है उसने मिड 70s में ही बॉल की है और आपका साजिद खान 85, 86, 89 और इसी तरह अबरार अहमद 85, 89, 90, 100 तक की स्पीड से आपने बॉल की है नुमान अली ने। और वहां पे वो जितना आप स्लो होते थे उतना परचेज मिलता था आपको पिच से। तो इसलिए मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि वो जो सबक आपने पाकिस्तान के स्पिनर्स को याद करवाया था उससे बेहतर उसको वेरिकैन ने यूज कर लिया, सिंक्लेयर ने यूज कर लिया, मोती ने यूज कर लिया
اور وہ سبق جو آپ نے پاکستان کے بلے بازوں کو سکھایا تھا اس سے بہتر اس سبق کو نہ صرف یاد کیا ویسٹ انڈیز کے بلے بازوں نے بلکہ انہوں نے پرفارم کر کے دکھایا اور یوں آپ کو یہ شکست ہو گئی. اب اس میں وہ کہتے ہیں نا میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں یہاں تو آبے کا ہوا ہی بگڑا ہوا ہے. اس ٹیسٹ میچ میں سب اس کے ذمہ دار ہیں, ہر ایک نے اپنا اپنا رول پلے کیا ہے, بھلے وہ کپتان ہو, بھلے وہ آپ کے بالرز ہوں, بھلے وہ آپ کے بلے باز ہوں, سب نے اپنا اپنا رول پلے کیا. لیکن کریڈٹ گوز ٹو دا ویسٹ انڈین ٹیم. انہوں نے ہسٹری کریٹ کی 1990 کے بعد پہلی بار انہوں نے یہ میچ جیتا ہے. پاکستان میں ٹیسٹ میچ جیتا ہے کوئی, اس سے پہلے بھی کوئی اتنے زیادہ نہیں, ٹوٹل 4 ٹیسٹ میچز انہوں نے جیتے اور اب انہوں نے یہ میچ جیتا ہے 5واں ٹیسٹ میچ, اور یہ ان کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے بیکاز دے ور نو ویئر ان دا WTC پوائنٹس ٹیبل. اب کیا ہوگا, ممکن ہے پاکستان ان سے بھی نیچے آ جائے. یہ ہے پاکستان کی ٹیسٹ کرکٹ. لیکن کیا پاکستان کو یہ کرنا چاہیے کہ اب اپنی پلس پالیسی چینج کر لینی چاہیے؟ نہیں, پاکستان کو ایسی ہی پچز بنانی چاہیے لیکن تھوڑی سی سپورٹ ان میں فاسٹ بالرز کے لیے بھی ڈالنی چاہیے کہ ایسی پچز بنے جو سپورٹنگ ہوں, بلے بازوں کے لیے بھی اور اسپنرز کے لیے بھی, فاسٹ بالرز کے لیے بھی, سب کے لیے کچھ نہ کچھ ہو. ود دا ٹائم وہ ڈیٹیریٹ کرے جسٹ لائک ان آسٹریلیا, جسٹ لائک ان انگلینڈ. اس طرح کی ٹف کنڈیشنز میں آپ کے بلے باز بھی پھنس گئے, اور اگر آپ نے یہی کرنا ہے تو پھر اس طرح کی اور پچز بھی بنائیے اور ڈومیسٹک میں اپنے پلیئرز کو کھلوائیے. اب آلموسٹ پاکستان کو نومبر میں جا کے ٹیسٹ کرکٹ کھیلنی ہے, تو اس سے پہلے سپٹمبر اکتوبر میں اگر آپ قائد اعظم ٹرافی کرواتے ہیں تو وہاں پہ اس طرح کی پچز بنائیے گا, پھر مزہ آئے گا, پھر پتا چلے گا کہ پاکستان کے بلے بازوں میں کیا دم ہے. اپنی رائے دیجیے گا کمنٹ سیکشن میں. اگر آپ میرے انالیسس سے ایگری کرتے ہیں تو ضرور بتائیے گا. بابر حیات کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.